खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत और ख़ूबसूरत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं एक बार फिर पादरी शकील अल्लाह बख्श दौलत आगाही चैनल के वसीला से कलाम खुदा की खिदमत करने के लिए आप सबके दरमियान हाज़िर हुआ हूँ। आज हमारी नसीहत के लिए जिस खूबसूरत हवाले का चुनाव किया गया है वो पुराने अहदनामा में से बुज़ुर्ग दाऊद की मार्फत लिखे गए किताब ज़बूर की किताब, उसका 121 बाब और उसकी पहली आयत और छठी आयत, दो आयतें मुबारका हम पढ़ने की सादत हासिल करेंगे। कलाम खुदा में लिखा है, मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा, मेरी कुम्मक कहाँ से आएगी। और छठी आयत, ना आफताब दिन को तुझे ज़र पहुँचाएगा और ना महताब रात को। कलाम खुदा की इस खूबसूरत और अनमोल आयत का पढ़ा जाना हम सबों के लिए बरकत का बाइस हो। आमीन। जब हम इस ज़बूर पर निगाह करते हैं तो ये चंद उन ख़ास ज़बूरों में शुमार होता है जो कौम बनी इसराइल के बियाबानी सफ़र को बयान करते हैं। ज़बूर 136, ज़बूर 46, ज़बूर 121 और ये ऐसे ज़बूर हैं जो बिला नागा हैकल में जो है वो हर सब्बत को गाए जाते थे। और तकरीबन यहूदी कौम जो है वो बड़े शौक़ से इन ज़बूरों को गाती और विर्द करती थी ताकि वो अपने खुदा की उस बड़ी मदद को जो खुदा ने उनके बाप दादा को बियाबान के सफ़र में मुयस्सर की थी उस खिदमत को याद रख सकें। और इसीलिए ज़बूर नवीस जो है वो इस ज़बूर का आगाज़ जो है वो पहली आयत में इस तरह से करता है कि मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा, मेरी कुम्मक कहाँ से आएगी। क्योंकि वो जानते हैं कि हमारी कुम्मक जो है वो हमारी खुदा की तरफ से है और हमारा खुदा जो है वो आसमान पर तख्त नशीन है। और कुम्मक कहते हैं मदद और रहनुमाई को। और फिर 123 ज़बूर पर जब हम निगाह करते हैं तो वहाँ पर भी लिखा हुआ है कि तू जो आसमान पर तख्त नशीन है, मैं अपनी आंखें तेरी तरफ उठाता हूँ। कौम बनी इसराइल इस बात को अच्छी तरह से जानती थी कि हमारा खुदा आसमान की बुलंदियों से बुलंद है और वहीं से हमारे लिए खुदा अपनी कुम्मक को भेजता है। और ये कुम्मक, ये मदद, ये रहनुमाई जो है वो ज़बूर 123 में इस तरह से हम सीखते हैं कि वहाँ पे लिखा हुआ है कि जिस तरह गुलाम अपने आका के हाथ की तरफ और बीबी जो है, लौंडी जो है वो अपनी बीबी के हाथ की तरफ उसकी निगाहें लगी रहती हैं, हमारी निगाहें जो है वो हमारे खुदा की तरफ उसी तरह से लगी रहनी चाहिए। जब उस तरह से हम निगाह करेंगे तो फिर हमें पता चलता है कि कलाम खुदा में ये सिखाता है कि आसमान हमारे खुदा का तख्त है और ज़मीन उसके पाँव की चौकी है। हम उसके कदमों में बैठेंगे। हम इस लायक भी नहीं है कि हम उसके कदमों में बैठकर जो है वो उसकी कुम्मक को हासिल करें, उसके दीदार को हासिल करें, उसके कलाम को हासिल करें। लेकिन ये उन लोगों के लिए बाइस फ़ख्र की बात है जो लोग खुदा के कदमों में बैठकर उसकी कुम्मक का इंतज़ार करते हैं। और फिर कौम बनी इसराइल को जो दूसरी छठी आयत हमने पढ़ी वहाँ पर हमें इन सारी मुसीबतों में वो हमें सिखा रहा है कि ना आफताब दिन को तुझे ज़र पहुँचाएगा ना महताब रात को। अब यहाँ पर जो दिन की बात हो रही है, आफताब की बात हो रही है, तो आफताब जो है वो दिन के कामों को जाहिर करता है। और मैं और आप जानते हैं कि मेरे और आपके मसीहा को जो है वो आफताब सदाकत कहा गया है। और आफताब सदाकत जब मेरा और आपका मसीहा है
تو وہ مسیحا ان کے ساتھ ہے، بیابان کے سفر میں وہ مسیحا ان کے ساتھ ہے، اور وہ بادل بن کر جو ہے وہ ان کی رہنمائی کرتا ہے، وہ بادل بن کر جو ہے وہ انہیں سایہ کرتا ہے۔ اور اس پہاڑی سفر میں، اس بیابانی سفر میں اتنی دھوپ، اور پہاڑی آپ علاقوں کا جب سفر کرتے ہیں تو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ پہاڑوں کی کتنی تپش ہوتی ہے، اور خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ بادل بن کر ان پر سایہ کر رہا ہے، وہ انہیں اس پہاڑوں کی تپش سے محفوظ رکھ رہا ہے، وہ ان کی جسمانی خوراک کا انتظام کرتا ہے، وہ ان کے لیے پانی کا انتظام کرتا ہے، وہ ان کے کپڑوں کا، ان کی جوتیوں کو محفوظ رکھتا ہے، کیونکہ وہ آفتاب صداقت ان کے ساتھ ساتھ بیابان کے سفر میں چل رہا ہے، اس کی برکتیں انہیں میسر ہو رہی ہیں۔ اگر اسی پر ہم بات کریں تو یہ ایک بڑا وسیع ٹاپک ہے، لیکن جب ہم جلدی کے ساتھ اس بات پر نگاہ کرتے ہیں دوسرے حصے پر، 6 آیت کے نام ماہتاب رات کو، اب ماہتاب جو ہے وہ رات کے کاموں کو، تاریکی کے کاموں سے گنا جاتا ہے، لیکن جب خدا یہ کہہ رہا ہے تو خدا کی یہ برکت جو ہے وہ ہم کس طرح سے اپنی زندگی میں جو ہے وہ اپنا سکتے ہیں۔ زبور 119 کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر بزرگ داؤد جو ہے وہ اس کی وضاحت کس طرح سے بیان کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے دن سے دن بات کرتا ہے اور رات رات کو حکمت سکھاتی ہے۔ اب وہاں پر آفتاب صداقت جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے، وہ کام کر رہا ہے، وہ برکت دے رہا ہے، اور یہاں پر رات رات کو کس طرح سے حکمت پہنچاتی ہے، یہاں پر ہمیں اس بات کا درس ملتا ہے کہ اگر آپ سائنس ٹیکنالوجی کی بات کریں تو سائنس جو ہے وہ اس بات کی شاہد ہے، وہ کہتی ہے کہ چاند میں اپنی کوئی روشنی نہیں ہے، اس بات کی سائنس ٹیکنالوجی نے جو ہے وہ گواہی دے دی ہے کہ جو ہے وہ چاند کے اندر اپنی کوئی روشنی نہیں ہے، بلکہ وہ روشنی جو دیتا ہے وہ سورج کے وسیلہ سے اسے ملتی ہے، اور وہی سورج جو ہے وہ رات کو ان کے لیے برکت کا باعث بنتا ہے، اور یہی بات جو ہے وہ یہاں پر ہمیں لکھی ہوئی ملتی ہے۔ آج سائنس نے آج یہ بات پروف کی ہے، لیکن کلام خدا ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ رات رات کو حکمت سکھاتی ہے، رات کو خدا جو ہے وہ آگ کا ستون بن کر ان کے ساتھ ساتھ چل رہا ہے، اور بزرگ داؤد کہتا ہے کہ رات رات کو حکمت سکھاتی ہے۔ اب رات کو جب خدا کے لوگ سوتے ہیں تو خدا رویا میں اپنے لوگوں کو اپنے مکاشفات دیتا ہے، اور وہ مکاشفات جو ہیں وہ پوری دنیا کے لیے برکت کا باعث بنتے ہیں۔ جس طرح سے آگاہی چینل کو خدا نے یہ رویا دی تاکہ آگاہی ٹی وی کے وسیلہ سے لوگ کلام خدا کی برکت کو حاصل کریں، اور اس برکت کو جو ہے وہ اپنے روح جان بدن کے لیے جو ہے وہ ایسے نیک اور اچھے کام کرنے کے لیے استعمال کر سکیں جن میں جو ہے وہ خدا کے لوگ برکت پائیں، آفتاب صداقت کی کرنیں جو ہیں وہ ان تک پہنچیں، اور یہ رویا جو ہے وہ رات کو بشپ اشفاق اور خدا کے خادم مورس غوری تک یہ پہنچی، اور ہم اس خوبصورت جو ہے وہ رویا کا حصہ بن کر آج آگاہی چینل کے وسیلہ سے، آگاہی ٹی وی کے وسیلہ سے ہم آپ تک خدا کے خوبصورت مشن کو لے کر حاضر ہوئے ہیں، تاکہ یہ خدا کا مشن جو ہے وہ لوگوں کی رہنمائی کرے، یہ دن کو بھی جو ہے وہ لوگوں کے لیے برکت کا باعث بنے، اور رات کو بھی حکمت کا باعث بنے۔ خدا کے خدام دن رات جو ہے وہ اس برکت کو آپ تک پہنچانے کے لیے حاضر ہیں۔ خداوند اس خدمت کو آپ کے لیے برکت کا باعث بنائے، ہمارے لیے، ہماری آل اولاد کے لیے، اور تمام تر سننے والے لوگوں کے لیے آج کے کلام کو خدا بڑا برکت کا باعث بنائے۔ آمین۔